پر محمد و آل محمد فرمان تر صلوات اللہ سبحان محمد و آل محمد صلی علی محمد روح خمینی آباد صلی علی محمد روح خمینی آباد ہم دل کی اتھا گہرائیوں سے تحریک بیداری امت میاں والی اور جملہ تنظیمات کی طرف سے اس وحدت امت کانفرنس اور یکجہتی فلسطین کانفرنس میں ہاکی اسٹیڈیم میں آغا سید جواد نقوی مدظ العالی کو ہم خوش آمدید کرتے ہیں، ویلکم کرتے ہیں دل کی اتھا گہرائیوں سے۔ اور محبت آغا شاہ صاحب سے